अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह माशाल्लाह, महजिद नबी की सुबह सूरज की किरणें निकल रही हैं। माशाल्लाह खूबसूरत मंजर। सुबह तैयबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। माशाल्लाह जुम्मे का दिन है और खूबसूरत प्यारी प्यारी ठंडी ठंडी सुबह। और आज कुछ ठंड ज़्यादा है, हवा की वजह से हवा चल रही है। और मेरी दुआ है जितने भी इस वीडियो को देखेंगे, अल्लाह आपको ये खूबसूरत मंजर आपको अपनी आंखों से, सर की आंखों से देखना नसीब फरमाए। और जितने बहुत से दोस्तों ने पहले भी सलाम के लिए कहा है और जितने भी इस वीडियो को देख के माशाल्लाह अभी भी कमेंट आ रहे हैं, आप सबका सलाम प्यारे आका की बारगाह में पेश करता हूँ। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूल। और जितने भी दुआओं के लिए कहेंगे, अल्लाह प्यारे आका के सदके और इस जुमे के सदके, इस खूबसूरत ठंडी ठंडी सुबह के सदके आपकी ये नेक जायज़ दुआ आपके हक़ में कबूल मंजूर फरमाए। और रमज़ान मदीना, रमज़ान मक्का देखना नसीब फरमाए, मक्के मदीने की सैरी अफ्तारी नसीब फरमाए, फैमिली के साथ बाद बहाद जाना नसीब फरमाए। अल्लाह हम सब की तमाम नेक जायज़ दुआओं को, नेक हाजतों को, नेक तमन्नाओं को पूरा फरमाए। और जो रिश्तों की वजह से परेशान, अल्लाह नेक रिश्ते अता फरमाए, दुनिया और आखिरत में कामयाबियाँ अता फरमाए। अल्लाह हम सबको प्यारे आका के सदके वसीम अली मोहम्मद जहांगीर आलमगीर भाई, आप सबका भी सलाम प्यारे आका की बारगाह में पेश करता हूँ। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, सलातो वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। अल्लाह आपको भी सलाम रखे, नेक हाजतों को पूरा फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। माशाल्लाह देखें ये कबूतर सईद भाई, ज़ाकल्ला जी, अख्तर, आमीन। अल्लाह सलाम रखे। जो जितने भी बीमार हैं, अल्लाह सबको शिफाई कामला अता फरमाए। शिफा का लिया आमीन या रसूलल्लाह, ज़ुरहालाना मोहम्मद शिफा का आमीन। ताहिर खान ज़ाकल्ला जी, एहसान अल्लाह वेलकम जी। राना शबीर ज़ाकल्ला, अल्लाह आपको सलाम रखे, नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए, मुश्किलों को आसान फरमाए। आमीन आमीन। अफजल आमीन। मेरे वालिद अल्लाह शिफाई कामला अता फरमाए आपके वालिद, और जिनके भी वालिदैन बीमार हैं, अल्लाह सब के वालिदैन को शिफाई कामला अता फरमाए, सेहत वाली, सुकून वाली, आफ़ियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। और जिनके वालिदैन में कोई भी इस दुनिया से रुखसत हो गया, दोस्त अहबाब रिश्तेदार, अल्लाह सब मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए, इनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मक़ाम अता फरमाए। वकास आमीन। अख्तर आमीन। आपका सलाम प्यारे के बारगाह में पेश करता हूँ। जमशेद आमीन। मोहम्मद हफीज़ ज़ाकल्ला शहीद ज़ाकल्ला शहीद ज़ाकल्ला माशाल्लाह। मुदस्सर अल्लाह मूसा जी, अल्लाह आपको सलाम रखे, रहमतों के साए में रखे, मुश्किलों को आसान फरमाए। जवा आमीन। जवेद भाई आमीन ज़ाकल्ला। मोहम्मद खान आमीन। सही खान ज़ाकल्ला, अल्लाह सलाम रखे। अफजल ज़ाकल्ला, अल्लाह आपको सलाम रखे, नेक जायज़ हाजत पूरा फरमाए, मुश्किलों को आसान फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, खूबसूरत मंजर ये देखे जी, प्यारी प्यारी ठंडी ठंडी दुनिया की सबसे खूबसूरत सुबह मस्जिद नबी की। अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। एहसानुल्लाह जी, अल्लाह सलाम रखे ज़ुबैर पर, आमीन ज़ाकल्ला। मोहम्मद अफजल भाई आमीन। और मोहम्मद अख्तर भाई, अल्लाह आपको सलाम रखे, आपका भी सलाम प्यारे आका की बारगाह में पेश करता हूँ। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। साजिद आलमगीर, आसिफ नबी की उम्मत, शेख मोहम्मद अकरम, रईस अली, गुलाम फरीद, हाँ जी, किंग भाई अबू बकर, किंग मोमीन खान, एमडी इब्राहिम, मोहम्मद जहांगीर, शेख अब्दुल मजीद, मोहम्मद इश्तियाक, राना अनवर, जान ममून, जुनेद, गुल खान। अल्लाह आप सबको सलामत रखे और आप सबका सलाम प्यारे आका की बारगाह में पेश करता हूँ। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह आपको जल्दी जल्दी मक्के मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए, नेक हाजतों को पूरा फरमाए, परेशानी को दूर फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। अबू बकर किंग जी, अल्लाह आपको सलाम रखे, दुनिया और आखिरत में कामयाबियाँ अता फरमाए। जय अली खान ज़ाकल्ला शाहिद शाहिद आमीन। हाजी अहसन भाई आमीन, अल्लाह रहमतों के साए में रखे। खालिक मलिक माशाल्लाह, शेख मोहम्मद अकरम, अल्लाह सलाम रखे, लसाना बिशारत आमीन। आमिर अली ज़ाकल्ला, जुनेद अहमद भाई आमीन। अब्दुल सदाम वालेकुम सलाम। असगर भाई माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलाम रखे, नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए, मुश्किलों को आसान फरमाए।
دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنا پیارا خوبصورت منظر مسجد نبی کی صبح سورج کی کرنیں نکل رہی ہیں لائیو مناظر. ارسلان بھائی اللہ آپ کو سلام رکھے ہوتے ہیں آمین. حاجی احسن بھائی آپ کا اسلام پہ ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. اختر بھائی ریاض جنہ کی ویڈیو جی انشاءاللہ ریاض جنہ کی میرے پاس ویڈیو پڑی ہے ماشاءاللہ, اور جیسے ٹائم ملے گا انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا. طارق عامر, شیخ عبدالمجید, اجاز قمر, وعلیکم السلام. احمد بھائی جزاک اللہ, اللہ سلام رکھے. اعظم رفیق اللہ سلام رکھے. ظفر مغل اللہ آپ کو بھی سلام رکھے. آپ کا بھی سلام پہ ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں ماشاءاللہ. ظفر مغل بہت ایکٹیو ہے میرے پیج پہ, اللہ آپ کو سلام رکھے. ہر ویڈیو پہ آپ کا کمنٹ ہوتا ہے. رضوان علی اللہ سلام رکھے. عثمان آمین. اور بہت سے دوستوں ویڈیو میں بہت سے دوستوں آپ سب کے میں کمنٹ ریڈ کرتا ہوں اور آپ کا سلام بھی پیش کرتا رہتا ہوں آف لائن بھی. اللہ آپ سب کو سلام رکھے. جنہوں نے علامہ مدینہ پیج کو فالو نہیں کیا ضرور فالو کر لیجیے گا. اللہ آپ سب کی تمام نیکی جائز حاجتوں کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. اللہ ہمیشہ دینے والا بنائے. ظفر مغل جی جمعہ مبارک آپ سب کو بہت بہت جمعہ مبارک جی. کیسر بھائی آمین. سعید آمین. ملک خالق علی خان آمین. امتیاز امین. احمدی رضوان عشق مصطفیٰ کا سلام پہ ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. ناصر اقبال آمین. حسین آمین. حسین جزاک اللہ یہ اللہ سلام رکھے, رحمتوں کے سائے میں رکھے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے, خوبصورت صبح ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ جی. مظفر فتح آمین. عشق مصطفیٰ آمین. ریحان بلوچ اللہ سلام رکھے. شاہد علی آمین. امتیاز گل نصیب. ملک فیاض خیر مبارک جی. آپ سب کو بہت بہت جمعہ مبارک, اور اللہ آپ کو بھی ایسی خوبصورت صبح اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرمائے ماشاءاللہ سبحان اللہ. اور فروز وعلیکم السلام. ملک لالا محمد اسماعیل اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے. محمد ایاز شیخ آمین. شبیر اشرف ملک انصار امان آمین. اختر علی افروز جمعہ مبارک. احسن بھائی آپ سب کا سلامی پیرکا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. سید عمران حسین آمین. امتیاز جزاک اللہ. ایسے میں اکبر جی اللہ آپ کو سلام رکھے. نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. دنیا اور آخرت میں اللہ عز و جل کامیابیاں عطا فرمائے. ملک لالا ایوب عامر ایس رشید سید نمرہ عبدالسمی محمد کامران اللہ سلام رکھے. آپ سب کا سلام بھی میرے گھر کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. صلاۃ و السلام علیکہ یا رسول اللہ, صلاۃ و السلام علیکہ یا حبیب اللہ. عمران شیخ عامر شہد علی ملک لالا امین اللہ سلام رکھے. آپ کا سلام پہ ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. محمد اصغر بھائی اللہ سلام رکھے. آپ کا سلام پہ ایک بارگاہ پیش کرتا ہوں. رحمان آمین. محمد ایان شیخ اللہ سلام آمین. اللہ سلام رکھے. نیک حاجتوں کو پورا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین. اچھا جی اشفاق آمین. محمد اسماعیل قمر مغل آمین. آپ کا بھی سلام پہ رکھ کے بارگاہ پیش کرتا ہوں. اللہ شفاء کاملہ عطا فرمائے. بلال خان آمین. محمد اصغر بھائی اللہ آپ کی تمام نیک حاجتوں کو پورا فرمائے. اللہ آپ کی پریشانیوں کو دور فرمائے پیرکا کے صدقے, اس خوبصورت صبح کے صدقے. پھر محمد آمین. واجد علی جزاک اللہ سلام رکھے. نیک حاجتوں کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. طارق وعلیکم السلام. احمد رضا جی آپ کا سلام پہ رکھے بارگاہ پیش کرتا ہوں. عبدالقادر ماشاءاللہ. اجاز احمد آمین اللہ آپ کو سلام رکھے. آپ کا بھی سلام پہ رکھے بارگاہ پیش کرتا ہوں. نیاز علی محمد مراد آمین. عبدالغفار اللہ سلام رکھے. عرفان احمد ماشاءاللہ. صفی شبیر جی علم اللہ آپ کو سلام رکھے. آپ کی تمام اللہ عز و جل نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے. چاند خان آمین. حمزہ راجپوت جزاک اللہ جی آپ کا سلام پہ رکھے بارگاہ پیش کرتا ہوں. آمین. نصرت اسلام آمین. نصرت آمین. اسرائیل انصاری اللہ سلام رکھے. رحمتوں کے سائے میں رکھے. اللہ ہم سب کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین یا رب العالمین. عمران شیخ آمین. اجاز عبدالنبی آمین. شیراز آمین. عاقف خان آپ کا بھی سلام پہ رکھا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ. احسن اکبر آمین. جزاک اللہ جی. علی محمد جزاک اللہ. شاہد علی جزاک اللہ جی. اجاز عبدالنبی اللہ سلام رکھے. رحمتوں کے سائے میں رکھے.
اللہ نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین۔ عارف اللہ جی آمین، جزاک اللہ جی، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اور جتنے بھی ماشاءاللہ بہت سارے کمنٹ آ رہے ہیں، ریڈ نہیں اگر کسی کا کمنٹ ہوا سلام کے لیے کہا ہے، آپ کا بھی سلام پیارے آقا کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ جتنے بھی دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں، اللہ عز و جل آپ کی یہ دعا نیک جائز دعا اللہ پیارے آقا کے صدقے، اس خوبصورت صبح کے صدقے، اس جمعے کے صدقے آپ کے حق میں قبول و منظور فرمائے، اور جو بھی آپ کی پریشانی اللہ پیارے آقا کے صدقے پریشانی کو دور فرمائے۔ عاصم بھائی آپ کا بھی سلام پیارے کے بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ ارشد بھائی اللہ سبحان اللہ، پیر میرا امین شیخ محمد اللہ سلام رکھے، قمر مغل اللہ آپ سلام رکھے، نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے۔ احسن بھائی وعلیکم السلام، ویلکم۔ ربی شیخ وعلیکم السلام جی، سی ایچ چودھری شیر رحمان آمین، یونی فاطمہ جی آپ کا بھی سلام پیارے کے بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ عاقف خان آمین، شاہد علی کا بھی سلام پیارے کے بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ عبید خان وعلیکم السلام، ویلکم۔ ایس عثمان عمران شیخ محمد امان جوید آپ کا بھی سلام پیارے کے بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، محمد محسن اشفاق اکبر آمین، محمد اعجاز بھائی اللہ سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے۔ عبید محمد کامران کریم رضا اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے جی۔ شیخ محمد اکرم آمین کریم آمین، راجہ اظہر بھائی کا سلام بھی پیارے آقا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ محمد انیس امین جزاک اللہ، شہید سمرو کا سلام پیارے آقا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ شاہد امین جزاک اللہ، آپ کا سلام۔ ظفر مغل امین، آر اے راؤ سمرو جی وعلیکم السلام۔ حسین بٹی اجاز عبدال آمین، اللہ شفائی کاملہ عطا فرمائے۔ فرحت کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ رسی کا سلام، رسی مبارک کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ چودھری آمین، عاقف خان آمین، احمد امداد حسین کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، خالد خان مفتی محمد یوسف کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ محمد حاجی پیر مہر الدین شاہ کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ شیخ محمد اکرم چودھری عوام نبی کی امت کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ محمد کامران کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ بلال الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، شیخ محمد ظہور راجہ اسد فوٹو مہر گل نیاز صدام کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، پیارے کا آپ سب کا سلام قبول فرمائے، آمین۔ ایس اے راؤ آمین جزاک اللہ جی۔ سید زبیر سلطان کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ عبد الرسول وعلیکم السلام، بابا امور ویلکم۔ عنایت بابا جزاک اللہ، عبد الرحیم کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ میر شاہ جزاک اللہ، عرفان احمد اللہ سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ محمد اسماعیل آمین، عابد بھائی جزاک اللہ، اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے، مشکلوں کو آسان فرمائے۔ طفیل میاں امین جزاک اللہ، محمد طفیل ویلکم۔ دوسرا امین، عرفان احمد اللہ سلامت رکھے۔ مقیم شاہ جزاک اللہ، اختر رضا اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے، مشکلوں کو آسان فرمائے۔ ریاض حسین آمین، عرفان احمد آپ کا بھی سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں جی۔ محمد انور بھائی آمین، گل نیاز آپ کا بھی سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ محمد حاجی جزاک اللہ، محمد ماجد بھائی جزاک اللہ، احمد بھائی آمین، محمد جہانگیر ویلکم، اللہ آپ کو سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ ملک آمین، عبد الرسول کا جی الحمدللہ جی، آپ سنائیں۔ ربی آمین، ربینہ کمران کی طرف سے سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں جی۔ محمد کریم تاجدار ختم نبوت عابد خان جزاک اللہ اکبر، ایسے میں اکبر جزاک اللہ، محمد عابد بھائی آمین، اللہ ہم سب پر اپنی خاص نظر کرم فرمائے، رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ انجم بھائی آپ ماشاءاللہ جزاک اللہ، شکیل مصطفیٰ آمین، اللہ ایسے اسباب عطا فرمائے کہ اللہ ہمیں اپنی فیملی کے ساتھ رمضان مدینہ رمضان مکہ دیکھنا نصیب فرمائے۔ یہ دیکھیں یہ خوبصورت ٹھنڈی ٹھنڈی صبح مسجد نبی کی، کبوتر آ گئے ہیں ماشاءاللہ صدقہ لینے پیارے آقا کے در پر۔ عنایت حاجی تصویر جزاک اللہ آمین، وزیر عباس کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ صدام آمین، خان محبوب آمین، نعمان جوید اللہ سلام رکھے، آپ کا بھی سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ طفیل ملک اللہ شفائی کاملہ عطا فرمائے، آصف حبیب آمین، ایسے اکبر جمعہ مبارک، خیر مبارک آپ سب کو بہت بہت جمعہ مبارک۔ کامران بھائی جزاک اللہ، قاسم ظفر مغل کا سلام پیارے کی بارگاہ پیش کرتا ہوں۔ خالد ملک آمین، ملک فیاض
का सलाम भी पेरेका की बरकत पेश करता हूँ। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह अबू बकर आमीन मोहम्मद इस्माइल आमीन आमीन। आज कुछ ज़्यादा ही ठंड है क्योंकि आज हवा चल रही है इसलिए। अफरीदी आमीन ज़कला अंसारी मोहम्मद अंसारी अल्लाह सलाम रखे। आमीन चौधरी अल्लाह आपको सलाम रखे। चांद अबू आपका सलाम पेरे के बारे में पेश करता हूँ। और आमीन आसिफ भाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़फ़र मुग़ल ज़कल्ला खैर अल्लाह रहमतों के साए में रखे। ज़फ़र भाई आमीन करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम या सैयदी या रसूलल्लाह नियाज़ी आमीन पीर मेहरदीन जी मुबारक बागा आमीन यूसुफ खान वसलाम यकूब सुबह इमामुद्दीन का सलाम पेरे के बारे में आसिफ भाई अल्लाह सलाम रखे। रहील नियाज खैर मुबारक जी आपको जुमा मुबारक मुमताज़ वालेकुम सलाम मोहम्मद कमर ज़कल्ला अल्लाह सलाम रखे रहमतों के साए में रखे। मुश्किलों को आसान फरमाया इसके शाहिद हाफिज़ भाई रज़ा माशाल्लाह आमीन ऐसे अकबर आमीन हाफिज़ इमरान ज़कल्ला अली मोहम्मद अल्लाह आपकी जो भी नेक जायज़ दुआ है अल्लाह कबूल मंजूर फरमाए। बाबा मोहम्मद आमीन इब्राहिम ज़कल्ला आमीन वज़ीर अब्बास अल्लाह सलाम रखे। मोहम्मद कमर भाई माशाल्लाह मोहम्मद अकरम भाई ज़कल्ला खैर नजीबुल्लाह माशाल्लाह समीर अल्लाह आपको सलाम रखे रहमतों के साए में रखे। जल्दी जल्दी मक्के मदीने की हाज़ियाँ नसीब फरमाए माशाल्लाह सुभान अल्लाह। इरफान खान आमीन मकसूद भाई ज़कल्ला मोहम्मद खालिद भाई आमीन मोहम्मद इस्माइल का सलाम पे रखे बारगाह पेश करता हूँ। रियाज खान ज़कल्ला हाजी फ़ियाज़ आपका भी सलाम पे रखे बारगाह पेश करता हूँ। नसीमुल्लाह अल्लाह आपको सलाम रखे। आपकी भी जो भी नेक जायज़ दुआ है अल्लाह प्यारे का कसर के कबूल मंजूर फरमाए। अब्दुल आमिर रियाज अकबर ज़कल्ला अल्लाह रहमतों के साए में रखे मुश्किलों को आसान फरमाए। ज़फ़र मुग़ल आमीन सुहेल ज़कल्ला जी मुबारक खैर मुबारक आमीन अल्लाह आपको सलाम रखे रहमतों के साए में रखे। सब ऊपर आमीन तारिक मोहम्मद आमीन इजाज़ शाह आमीन अब्दुल मलिक जी अल्लाह सलाम रखे जी। और आपका भी सलाम पे रखे बारगाह पेश करता हूँ। वली मोहम्मद अल्लाह सलाम रखे रहमतों के साए में रखे मुश्किलों को आसान फरमाए। मेहर आमीन मोहम्मद हबीबुल्लाह आमीन शुएब उज्जैर वालेकुम सलाम मोहम्मद पठान आमीन हाफिज़ इनायत सुहेल भाई खुशकिस्मत जी अल्हम्दुलिल्लाह अज़हर भाई आमीन मोहम्मद नईम भाई आमीन आमीन अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि जशीद आमीन मोहम्मद मोहसिन भाई हाफिज़ रज़ा का सलाम पे रखे बारगाह पेश करता हूँ। हिना खान सल्लल्लाहु अलैहि इम्तियाज़ अली साजिद आमीन अरीका जवेद आमीन शबीर बशीरा आमिर जुआन अफजल अल्लाह रहमतों के साए में रखे। अरीका जवेद आमीन अल्लाह आप सबको पर अपनी ख़ास नज़र करम फरमाए। जो भी आपकी नेक जायज़ हाजत है नेक तमन्ना है अल्लाह प्यारे आका के सदके इस जुमे के सदके इस खूबसूरत ठंडी ठंडी सुबह के सदके कबूल फरमाए। और अल्लाह हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना रखे। ज़वाले नेमत से बचाए हमेशा देने वाला बनाए आमीन आमीन। अल्लाह हमें और हमारे वालिदैन को सेहत वाली सुकून वाली आफ़ियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। और जिनके वालिदैन में से कोई भी इस दुनिया से रुखसत हो गया हो दोस्त बाब रिश्तेदार अल्लाह सब मरहूमीन की इस जुमे के सदके प्यारे का सदके बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह दुनिया और आखिरत में कामयाबियाँ अता फरमाए। आफ़त व बलियात से महफूज फरमाए। नज़र बस से महफूज फरमाए। हासिदों के हसद से महफूज फरमाए आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। ये मैंने लिंक दिया है यूट्यूब का माशाल्लाह बहुत सारों ने सब्सक्राइब किया हुआ है। जिन्होंने नहीं किया आप ज़रूर ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह आपको रहमतों के साए में रखे। अच्छा जी न्यू कमेंट मैं रीड करने की कोशिश करूँगा। हाफिज़ भाई ज़कल्ला बारी आगा आमीन कैसर भाई अल्लाह आपको सलामत रखे। अल्लाह आपको हम सबको जल्दी हाजिर नसीब फरमाए। मोहम्मद अबू भाई ज़कल्ला जी अबू सुफियान भाई आमीन चौधरी आमीन समीर वज़ीर अब्बास आमीन अब्दुल रसूल जवेद इकबाल शाहिद अल्लाह सलामत रखे। अब्द मलिक ज़कल्ला असीम इरफान अल्लाह रहमतों के साए में रखे मुश्किलों को आसान फरमाए। ज़ैन अकबर आमीन समीर ज़कल्ला यासिर भाई अभी आप कर दिए इसको सब्सक्राइब बाद में आप भूल जाते हैं। इस्माइल ज़कल्ला जी मोहम्मद पठान अल्लाह सलामत रखे रहमतों के सखी आपकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए मुश्किलों को आसान फरमाए। माशाल्लाह खूबसूरत सुबह लाइव
مناظر مسجد نبی کے آپ دیکھ رہے ہیں مدینہ منورہ. اللہ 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 سبحان اللہ ماشاء اللہ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ. عابد ماجد امین محمد علی جزاک اللہ شیخ مصطفیٰ جزاک اللہ السلام علیکم. نیک جائز حج تک پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. سید امتیاز آمین. کامران شاہ جزاک اللہ. شیخ عبد المجید آمین. آمین. علی بلو جزاک اللہ السلام علیکم. نیک جائز حج امین. نیاز آمین. ارشد احمد محمد یوسف شہر اللہ آپ کو السلام علیکم. نیک جائز حج تک پورا فرمائے. جان محمد آمین. محمد انور سعید اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. بار بار مکہ مدینے کی حاضریاں نصیب فرمائے. ملک آمین جزاک اللہ. محمد یوسف آمین. شیخ مصطفیٰ جی شکیل مصطفیٰ کا سلام پیرے کے برگاہ پیش کرتا ہوں. سبحان آمین. بابا شہید آمین جزاک اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. بار بار مکہ مدینے کی اللہ عز و جل ہمیں اپنی فیملی کے ساتھ حاضریاں نصیب فرمائے. اسی سال عمر حج کی سعادت عطا فرمائے. رمضان مدینہ رمضان مکہ ہم کو دیکھنا نصیب فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. عابد بھائی جزاک اللہ اللہ کو سلام رکھے, رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. منیر کا سلام پہ رکھے برکہ پیش کرتا ہوں. چودھری بابو آمین. افتخار جزاک اللہ. ملک توفیل آمین. عابد آمین. ملک توفیل آمین. سمیر اختر آمین. افتخار آمین. اللہ سلام رکھے جی. اللہ آپ کی جو بھی نیک جائز حاجتیں ہیں, نیک تمنائیں ہیں, اللہ اس جمعے کے صدقے پیارے کا صدقے قبول و منظور فرمائے. نیک جائز دعاؤں کو قبول فرمائے. رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. محمد عبدالبشیر محمد شاہد بھائی کا سلام پہلے کا برکہ پیش کرتا ہوں. یاسین قاسم محمد شہزاد ملک توفیل چودھری عمران اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, آپ کا بھی سلام پہلے کی برکہ پیش کرتا ہوں. صلاۃ والسلام علیکم یا سیدی رسول. عمران بھائی چودھری عمران سعید امتیاز جاوید بھائی سلیم یاسر اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے. بابا قریب آمین. مسرت جان ارشد احمد بھائی کا سلام پہ رکھے برکہ پیش کرتا ہوں. اختر احمد اللہ آپ کو سلام رکھے, رحمتوں کے سائے میں رکھے. چودھری آمین. زین قریشی آمین. محمد خالد اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے. عتیق بھائی آمین. آپ کا سلام پہ رکھے برکہ پیش کرتا ہوں. شیخ عبد المجید اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. آفتاب علیہ سے محفوظ فرمائے. جوید آمین. چودھری اختر جزاک اللہ جی. محمد جہانگیر جزاک اللہ جی. عبد الملک آمین. عریق جید آمین. چودھری ناصر جزاک اللہ. محمد پٹھان سکندر اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے. عبد الرسول ماشاء اللہ اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. مشتاق انور کا سلام پینے کا برکہ پیش کرتا ہوں. محمد شاہد آمین. چودھری ناصر بھائی اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. ماشاءاللہ بہت ہی پیارا خوبصورت منظر آپ دیکھ رہے ہیں. ظہیر عباس کا سلام پہ رکھے برکہ پیش کرتا ہوں. ملک توفیل آمین. محمد ارشد جزاک اللہ. نبی کی امت آمین. علی زمان اللہ رحمت کے سائے میں رکھے, مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. عمران اللہ کا آمین. سردار جزاک اللہ. ملک نوین آمین. محمد ارشد جزاک اللہ اللہ آپ کو سلام رکھے, نیک جائز حج تک پورا فرمائے. علیکہ جیز آمین. اظہر شیخ آمین. چودھری نصیر اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے, جلدی جلدی بعد اب حاضر نصیب فرمائے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. رمضان ملک ماشاء اللہ جی ویلکم. اللہ آپ کو جلدی جلدی مکہ مدینے کی حاضر نصیب فرمائے. مشتاق آمین. بشیر آمین. جزاک اللہ جی اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے. آمین. جزاک اللہ خیر. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام
ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ، ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ، بے شک بنا لو آقا، بے شک بنا لو آقا، مہمان تو گھڑی کا، بے شک بنا لو آقا، مہمان تو گھڑی کا۔ آمین آمین یا رب العالمین، یا نبی کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جوید انصاری، آمین، علی خان جزاک اللہ خیر، قاری عرفان وعلیکم السلام، عتیق رضا جزاک اللہ، آپ کو اسلام تیرے برکم پیش کرتا ہوں۔ رانا بلال زاہد علی، آمین، محمد اکرم بھائی جزاک اللہ، السلام علیکم رحمت کے سائے میں رکھے، مشکلوں کو آسان فرمائے۔ سلیم، آمین، جزاک اللہ جی، عامر عباس کا سلام پیرے کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم یا سلام محمد حسین، محمد آصف بھائی جزاک اللہ، رانا سکندر بھائی، آمین، اللہ بے حساب بخشش فرمائے۔ آمین آمین یا رب العالمین، ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر۔ جو بھی مانگا اللہ پیرے کا صدقے، اس جمعے کے صدقے ہم سب کو عطا فرمائے، جو نہ مانگ سکے اللہ بن مانگے عطا فرمائے، اور جنہوں نے بھی کمنٹ کیے ہیں دعاؤں کے لیے کہا ہے، اگر آپ کا کمنٹ ریڈ نہیں ہوا، اللہ آپ کی نیک جائز دعا، نیک حاجت کو قبول و منظور فرمائے۔ اور بہت سے ماشاءاللہ اسلام کے لیے کہہ رہے ہیں، آپ سب کے کمنٹ ریڈ نہیں ہوئے، اور آپ کا بھی سلام پیرے کا کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ اور جتنے بھی بعد میں بھی کمنٹ کریں گے، آپ کا بھی سلام پیرے کا کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جزاک اللہ خیر۔ یہ لنک دیا ہے، یہ اس کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔